बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम रमज़ान करीम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान यासिर ख़ान और मेरे साथ हैं मजहबी स्कॉलर प्रोफेसर हुमा इस्माइल साहिबा, सरपरस्त आला मिनहाजुल कुरान वुमेन लीग मुल्तान। और आज हम 3 रमज़ान के हवाले से बात करेंगे। खुसूसी दिन है और 3 रमज़ान के बारे में बात करें तो सैयदा कायनात फ़ातिमा ज़हरा का यौम विसाल है। आज हम इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर हुमा इस्माइल साहिबा। अच्छा प्रोफेसर साहिबा, बताइएगा कि सैयदा कायनात हज़रत फ़ातिमा ज़हरा की क्या शान है और सैयदा कायनात का लक़ब उनको कैसे मिला? उनकी शान अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इतनी बड़ी हस्ती हैं सैयदा कायनात हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कि उनकी शान में इतना मुख्तसर वक्त में पॉसिबल नहीं है बात, बट इतना हम समझ लेते हैं कि हज़रत बीबी खुदैजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जो हज़रत बीबी फ़ातिमा की वालदा है जी, फरमाती हैं कि जब फ़ातिमा मेरे बतन में थी तो मैं हर वक्त जन्नत की खुशबू सूंघा करती। सुभान अल्लाह। और यही वजह थी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबी फ़ातिमा ज़हरा को मिलते थे तो हमेशा उनके सर अनवर का बोसा लेते और फिर फरमाया करते थे कि मुझे जन्नत की यहाँ से खुशबू आती है, जन्नत की कली की। तो वो फ़ातिमा तो नाम था ना, ढाल को कहते हैं जी जी। तो और साथ ज़हरा जो लफ्ज़ ऐड किया गया, ज़हरा कहते हैं कली को, न्यू बोर्न में फूल खिला नहीं होता और कली खूबसूरत भी ज़्यादा लगती है और खुशबूदार भी होती है, तब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको कली कहा करते थे। मैं उनकी शान में बड़ी प्यारी पूरी सूरत, बल्कि वो तो शान नज़ूल है उसका, और इमाम खतीब बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने भी इस बात को इसी तरह प्रीफर किया। फरमाते हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एवरीवन नोस के 3 बेटे पैदा हुए और तीनों में से बड़े हज़रत कासिम थे, फिर दूसरे हज़रत अब्दुल्ला, तीसरे हज़रत इब्राहिम, और तीनों बिल्कुल यंग एज में, बिल्कुल छोटे बचपन की उम्र में विसाल हो गए। तीसरे बेटे जब हज़रत इब्राहिम का विसाल हुआ ना तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में थे हज़रत इब्राहिम और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू थे। तो उस दौर, जैसे हमारे यहाँ भी लोग ना जनरल, हम तो वैसे ही बात कर ली थी जी जी। तो एक यहूदी आया और आकर कहने लगा कि अच्छा आप तो अबतर हो गए, बेटा तीसरा भी पैदा हुआ तो दुनिया से चला गया। अबतर कहते थे वो लोग, उनकी टर्मिनोलॉजिस्ट में थी अरब की, उस शख्स को जिसकी औलाद में बेटा नहीं होता था। तो बड़े धड़ल्ले से उसने आकर कह दिया, आया तो ताज़ियत करने था, शायद नेकी मिल जाती उससे, बट सीधा से कह दिया आप तो अबतर हो गए। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल गमगीन हुआ लेकिन पलट के जवाब नहीं दिया। अब ज़ाहिर है हबीबुल्लाह है तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल दुखी हुआ ना, उसी वक्त अल्लाह ने सूरह कौसर नाज़िल कर दी। इन्ना तो इन्ना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अब्तर। अब इस पर खतीब बगदादी, इब्ने हाकिम और मुख्तलिफ उलमा इकराम तफसीर में बयान करते हैं कि जो अल्लाह ने फरमाया ना हमने आपको कौसर दी। अब कौसर खैर कसीर भी इसका माना है, सारी दुनिया में खैर ही आपको अता कर दी। कौसर क़यामत के दिन होने, वो एक हौज़े कौसर होगा जिससे आका अलैहिस्सलाम पानी दिया करेंगे, वो भी हौज़े कौसर है, जन्नत की एक नहर का नाम भी कौसर। लेकिन जिस टाइम ये सूरत नाजिल हो रही है वो वक्त ऐसा है जिस वक्त हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ताना दिया जा रहा है ना, जैसे हमारे यहाँ भी लोग आराम से कह दे, हालांकि कोई पेरेंट्स नहीं चाहते हम भी औलाद हों, कोई पेरेंट्स नहीं चाहते कि जी हमारी बेटियाँ ही हों, बेटे ना हों, बेटे ही हों या बेटियाँ ना हों, सब अल्लाह की मर्ज़ी। इसे सोच समझ के बात करनी चाहिए। एथिक्स यहाँ मैं कहना चाहूँगी कि हमें एक दूसरे के लिए करने चाहिए। अब उसने भी अपने तौर पर तो ऐसे ही कह दिया ना कि आप तो अबतर हो गए, मीन्स दुम कटा लफ्ज़ी माना इसका, और नाउज़ बिल्लाह हुज़ूर आपकी तो नस्ल ख़त्म हो गई, अब बेटा ही नहीं कोई रहा। तो कहते हैं कि शान नज़ूल जिस वक्त ये आ रही है ना, तो इस वक्त कौसर का माना इन्ना तो इन्ना कल कौसर, नबी दुखी मत हो, हमने आपको कौसर दी। तो बात है यहाँ कौसर से मुराद बीबी फ़ातिमा ज़हरा है कि हमने उनको आपको अता कर दिया। अब उनकी वजह से कुल जहान में जितनी भी आपकी नस्ल पाक है वो उनके बतन से पैदा होकर जाएगी, वो उनकी नस्ल पाक से जाएगी। रूल भी चेंज हो गया कि मर्द से नस्ल चलती है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल पाक को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मौला अली हज़रत बीबी फ़ातिमा ज़हरा के ज़रिए चला दी। और फिर कहा ना खैर कसीर, कौसर को अब बीबी फ़ातिमा हो और फिर खैर कसीर के साथ लेकर आए। तो इसमें अगली बात बड़ी मज़े की है, वो ये कि थोड़ा सा सर्च करें तो पता चलता है कि कुल कायनात बनु मैया एक ख़ानदान गुजरा है जिसने यजीद था ख़ास तौर पे, और भी बड़े बड़े लोगों के नाम आते हैं। उन सब ने चाहा कि बीबी फ़ातिमा ज़हरा की नस्ल पाक, जो कि असल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल पाक, उसको ख़त्म कर दिया। अपने तौर पे उन्होंने करबला बर्पा कर दिया जो आज तक सबसे बड़ी जुल्म की दास्तान। उसमें एक हस्ती हज़रत ज़ैनुल आबिदीन को ज़िंदा रहने दिया, बीमार थे।
اب آپ یہ دیکھیں کہ وہ اتنا بڑا خاندان جو اس وقت ہزاروں کی تعداد میں تھا، ناؤ ان دس ورلڈ آپ کسی ایک کا پتہ کر لیں کہ بنی امیہ کے خاندان سے، تو جواب آئے گا نو، وہ پورا خاندان ہی ختم ہو گیا۔ ادھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل پاک ہے، جو بی بی فاطمہ کے بطن سے نا کوثر جو بنا دیا، کوثر نہیں رہی وہ، مطلب صرف فاطمہ ایک عورت نہیں رہی ہیں، وہ بی بی فاطمہ تو ظاہر خیر کثیر بن گئی۔ اب ان کی نسل پاک کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کہ اصل نسل پاک ہے پوری دنیا میں پھیلا دی۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت شاید کوئی علاقہ، کوئی ملک، کوئی جگہ ایسے جہاں سید گھرانہ موجود ہونا، ہر جگہ موجود، خیر کثیر عطا۔ اسی طرح پھر اللہ نے یہیں پر فرما دیا کہ اب حضور کو حکم آ رہا ہے، ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ حضور عبادت کرنے والے نہ ہوں۔ رب کہہ رہے ہیں فصلی لربک وانحر، اے نبی اپنے نبی رب کے لیے عبادت کریں۔ صلی، صلات کا معنی تو ٹو کلوز ڈسٹنس، فاصلہ ختم کریں۔ اب فاصلہ ختم کرنے کے ہمیں 3 طریقے سکھائے گئے، یہ تو درود پڑھ لو، یہ دعا مانگ لو، یہ نماز پڑھ لو۔ تو اب یہ 3 چیزیں ادا کریں بھی، نبی کو حکم کیوں آ رہا ہے بھی ہم نے آپ کو کوثر دے دی، اے نبی آپ بھی اب اللہ کی بارگاہ میں شکرانے ادا کر دیں کہ آپ کو جو تکلیف ہوئی اس نے تانا دیا، ہم نے کوثر بی بی فاطمہ عطا کر، منہر اور قربانی بھی کریں۔ ان شانیک هو الابتر، اب جو آپ کا دشمن ہے نا جس نے آپ کو تانا دیا اب وہ ابتر ہوگا۔ اب یہ دیکھیں کہ جتنے بھی نسل پاک کے یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن تھے پھر ان کے ساتھ جو انہوں نے گستاخیاں کی، اسی کافر کے جس کی میں نے بتا رہی تھی 12 بیٹے اسی ایک سال میں، 12 جوان بیٹے اس کے اسی سال میں مختلف بیماریوں میں مر گئے۔ ٹھیک ہے، اچھا حضرت عمر کا حضرت فاطمہ سے احترام، اس کے حوالے پر روشنی ڈالیے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا احترام کرتے تھے، اور جب حضور سے ملنے آتے نا ان کا قد کوئی 12 فٹ کا تھا۔ صحیح مسلم میں حدیث نمبر 23 ہے کہ ان کی قد اتنا بڑا تھا کہ 12 فٹ کا تھا، اور 2-3 قدموں میں وہ منبر رسول پہ پہنچ جاتے تھے۔ تو وہ کیا کرتے تھے، وہاں سے چلتے السلام علیکم جو نبی کہتے کہتے آ کر جلد سے جھک جاتے۔ تو کہتے تھے صحابہ کہتے تھے ہمارا عمر کا انگوٹھا اور ہماری ہتھیلی برابر ہوتی ہے۔ تو جب حضور کی بارگاہ میں ہوتے تو ایسے کرتے، جب بی بی فاطمہ تو زہرا کی بارگاہ میں ہوتے تھے تو وہ ہمیشہ گھٹنے ٹیک کے بیٹھا کرتے تھے اور سلام کرنے کے لیے اپنے سر کو مکمل طور پہ جھکا دیا کرتے تھے۔ اور ایک حدیث ہمیں ملتی ہے اور جس سے انہی کے ترک سے ملتی ہے، مطلب مسلم شریف میں 23 جگہ پہ یہ حدیث موجود ہے اور راوی ایک ہی ہے حضرت عمر۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے خود اپنے کانوں سے سنا، یہ لفظ بول کے وہ کہتے ہیں کہ جب ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوتے، جب اللہ نے آیت نازل کر دی نا کہ حضور سے اس طرح بات نہ کیا کرو جیسے آپ آپس میں کرتے، سورۃ الحجرات پارہ نمبر 26 میں، تو کہتے جب ہم حضور سے بات کرتے نا اس آیت کی وجہ سے تو ہم کہتے تھے فدا کا امی و ابی، اور جب حضور علیہ السلام کو ایک دن ہم نے خود سنا، میں نے کہتے سنا کہ حضور فرماتے، ہم کہتے تھے حضور فدا کا امی و ابی، اور حضور بی بی فاطمہ سے کہہ رہے ہیں فدا کا امی و ابی، میں بے شک سید الانبیاء ہوں لیکن فاطمہ تجھ پر میرے ماں باپ فدا ہوں۔ پھر فرمایا فاطمہ تجھ پر میرے ماں باپ بھی فدا ہوں، تجھ پر تیرے ماں باپ بھی فدا ہوں، اے فاطمہ تجھ پر کل کائنات کے ماں باپ فدا ہوں۔ تو کہتے ہیں کہ پھر جب میں نے یہ سنا تو اس کے بعد سے میں بی فاطمہ کا احترام اس سے بھی زیادہ کرنا شروع ہوا۔ اچھا پروفیسر صاحبہ یہ بتائیے گا مختصراً کہ سیدہ کائنات حضرت فاطمہ کے کردار اور اسلام میں ان کی کاوشیں آج کل کی جو خواتین ہیں یا امت کی جو خواتین ہیں ان کو کیا پیغام ملتا ہے اس سے؟ اس سے پیغام دیکھیں ہمیں بچوں کی تربیت، خاص طور پہ دین کی تبلیغ، اپنے آپ کی ہر چیز پیچھے کر کے صرف توجہ جو ہے وہ سیرت مصطفیٰ پہ چلنے میں، حضور سے محبت کرنے میں، اور پھر قرآن پر اپنے بچوں کو ڈھالنے میں۔ بہت ساری مثالیں ہو سکتی اس میں، کیونکہ وقت بہت مختصر ہے۔ میں ایک ہی مثال دیتی ہوں کہ بی بی فاطمہ نے کیسی تربیت کی ہوگی امام حسین علیہ السلام کی، کس حد تک قرآن ان کے اندر داخل کیا ہوگا کہ بظاہر تو وہ سر جسم سے الگ ہو گیا، اور ایک نہیں، مطلب ہسٹری کی کتابیں بھری پڑی ہیں اور جس میں واضح آتا ہے کہ سر انور امام حسین کا جب نیزے پر موجود ہے تو سورۃ کہف کی آیات پڑھ رہا ہے، سر تن سے الگ ہے لیکن جسم کے اندر اس حد تک قرآن رچا ہوا ہے کہ وہ سر الگ ہے پھر بھی قرآن پڑھتا ہے۔ تو ہمیں بتاتا ہے کہ وہ تربیت کس والدہ کی طرف سے تھی۔ تو خود بی بی فاطمہ تو زہرا کی شان میں آپ کو بتاؤں کہ قیامت کے دن بھی بہت زیادہ اچھی یہ ہے کہ بی بی عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ قیامت کا دن جو کہ ہلاکیوں کا دن، اس وقت ایک منادی ندا کرے گا، یہ اس سارے کام کرنے کی وجہ سے۔ ایک ہے نبی کی بیٹی ہونا، وہ تو درجہ ہے، وہ تو باقی بیٹیوں کا بھی ہے، کم نہیں ہے۔ جو بی بی فاطمہ تو زہرا کا درجہ بی بی عائشہ فرما رہی ہے
جی فرمانے قیامت کے دن اللہ رب العالمین کی جب قیامت برپا کرے گا تو ایک منادی کو حکم دے گا تم ندا کر دو جی یا علی المشرو غسو ابصورکم، اپنی آنکھیں جھکا لو، اپنے سروں کو جھکا لو، حتیٰ تمروا بفاطمہ بنت محمد، یہاں تک کہ فاطمہ بنت محمد یہاں سے گزر جائے. سبحان اللہ. یعنی شان اس دن بھی سب کے سامنے دکھائی جائے گی کہ جی. پروٹوکول جو بی بی فاطمہ تو زہرا کے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اولاد کو وہ تربیت دے دی. انہوں نے حضرت علی کا وقت نہیں ہے ورنہ جی بتاؤں کہ ایک بیوی ہو کر کتنا انہوں نے ساتھ دیا. جی تو ایک رول ماڈل ہے وہ ہمارے لیے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو ان کی باندیاں بننے کی توفیق دے. آمین ثم آمین. بہت خوبصورت بات جی، بہت ڈیٹیل اور بڑی واضح اور بڑی خوبصورت باتیں جو ہیں اس ٹاپک پہ کیں پروفیسر ہما اسماعیل صاحبہ نے. آج کا پروگرام ابھی تک اتنا ہی، اور کل آپ کی خدمت میں ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.